support is not a blank check. Pak for Zindabad, Pakistan Zindabad. जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे नवाज शरीफ के बारे में, जिनको ना तो जमानत मिली और ना ही परवास की इजाजत मिली। नो बेल, नवाज शरीफ इन जेल। नवाज शरीफ को ना तो जमानत मिली है, ना ही उन्हें परवास की इजाजत मिली है। नवाज शरीफ जो कि पनामा रेफरेंस में जेल की सजा काट रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट की खुसूसी इजाजत के बाद, खुसूसी जमानत के बाद 6 हफ्तों की रिहाई पर थे, 6 हफ्तों की जमानत पर अब भी हैं और 6 हफ्तों की मुद्दत 7 मई को खत्म हो रही है। नवाज शरीफ साहब ने पिटीशन दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में कि उनकी बीमारी की नौयत ऐसी है कि जिसका इलाज सिर्फ पाकिस्तान से बाहर मुमकिन है और उसी मौलिज के जरिए जिनके साथ नवाज शरीफ की मेडिकल हिस्ट्री मौजूद है। इस हवाले से पिटीशन के साथ नवाज शरीफ साहब ने ना सिर्फ मेडिकल सर्टिफिकेट्स जमा करवाए थे, मेडिकल रिपोर्ट जमा करवाई थी अपने लंदन के मौलिज के हवाले से भी, बल्कि जो पाकिस्तान में उनके खानदानी मौलिज हैं डॉक्टर अदनान, और पाकिस्तान के दीगर बड़े बड़े अस्पतालों की मेडिकल रिपोर्ट्स एंड मेडिकल रिकमेंडेशंस भी जमा करवाई थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज डिसमिस कर दी नवाज शरीफ की पिटीशन और सुप्रीम कोर्ट को इत्मीनान नहीं हुआ नवाज शरीफ के वकील के दलाइल के हवाले से कि नवाज शरीफ की बीमारी इतनी जानलेवा है कि उन्हें फौरी जमानत चाहिए और फौरी पाकिस्तान से बाहर जाने की इजाज़त भी चाहिए। यही सवाल रखा सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने आज नवाज शरीफ के वकील के सामने, जिसके सरबराही जस्टिस आसिफ सईद खोसा कर रहे थे और दीगर जजेस में जस्टिस सज्जाद अली शाह और जस्टिस याहिया आफरीदी शामिल थे। लेकिन नवाज शरीफ के वकील अपेरेंटली सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन नहीं कर पाए कि नवाज शरीफ की तिब्बी जो इस वक्त सिचुएशन है वो इतनी खतरनाक कैसे है कि पाकिस्तान में उनका इलाज नहीं हो सकता। नवाज शरीफ के वकील के 1.5 घंटे के दलाइल के बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने उनकी ये पिटीशन मुस्तरद कर दी, डिसमिस कर दी और अब नवाज शरीफ 7 मई को कोट लखपत जेल ही जाएंगे। आज ये नुक्ता भी सुप्रीम कोर्ट के सामने ज़ेरे बहस आया कि नवाज शरीफ को अगर अपनी जमानत में तौसीक करवानी है तो उन्हें कहाँ जाना है। इसी नुक्ते की वजाहत नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस ने सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी, जिस पे सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने, जो कि इस बेंच की सरबराही भी फरमा रहे हैं, उन्होंने कहा कि आपको यही पूरा पैकेज मिला था और अगर मजीद इस जमानत में तौसीक के लिए जाना है तो हाई कोर्ट से ही रुजू करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले नवाज शरीफ को गिरफ्तारी देना लाजिम है। आपको यहाँ पर यह भी याद करवाते हैं कि इमरान खान साहब भी सियासी हवाले से नवाज शरीफ के बैरून मुल्क जाने की कई मौक़ों पर मुखालिफत कर चुके हैं और अभी हाल ही में पिछले 2 मौक़ों पर उन्होंने इसकी शदीद मुखालिफत की कि आखिर किसी भी मुजरिम को मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त क्यों दी जाए। जिसके ऊपर अरबों रुपए की चोरी और वो मनी लॉन्ड्रिंग यानी चोरी करके पैसा बाहर, वो कहते हैं जी मैंने बाहर जाके इलाज करवाना है, मुझे 6 हफ्ते का मेरा ज़हनी दबाव मेरे ऊपर बहुत पड़ गया, उसको सिर्फ इनका मकसद है एनआरओ लेने का। मैं अगर इनको एनआरओ दूंगा मैं इस कौम से गद्दारी करूंगा, मैं अल्लाह से बेवफाई करूंगा, इससे कोई क्वेश्चन नहीं है इसका। अदालत में केस है, नवाज शरीफ कह रहे हैं कि जी इलाज करवाने के लिए उनको बाहर जाने दिया जाए। मैं आप सबके सामने आज कह रहा हूं जो मर्जी इन्होंने करना करें, मैं अल्लाह को जवाब दूं किसी सूरत हम एनआरओ नहीं दे सकते। इमरान खान भी बार बार मुखालिफत कर रहे थे नवाज शरीफ के बैरून मुल्क जाने की और यहाँ तक कह दिया कि बैरून मुल्क जाने नहीं दिया जा सकता, एनआरओ नहीं किया जा सकता। आज भी एनआरओ की बाज़गश्त रही, लेकिन पहले ज़रा बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट से जो नवाज शरीफ की दरख्वास्त मुस्तरद हुई है, अब उनके पास मजीद क्या कानूनी और सियासी ऑप्शंस मौजूद हैं, इसी हवाले से बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी रहनुमा सेंटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, थैंक यू वेरी मच प्रोग्राम के लिए
वक्त देने पे। क्या वजह है कि सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन नहीं कर पाए आज नवाज शरीफ के वकील, और सुप्रीम कोर्ट मुतमईन नजर नहीं आई मुतमईन इस हवाले से कि नवाज शरीफ का इलाज पाकिस्तान में नहीं हो सका? देखिए, आज 3 नुकात सुप्रीम कोर्ट के सामने रिव्यू में पेश किए गए। पहला नुक्ता तो ये था कि जो वर्बल ऑर्डर था और रिटन ऑर्डर जो था उनमें मुताबिकत नहीं थी। यानी मुताबिकत ना होने का मतलब ये नहीं कि वो यकसर मुख्तलिफ थे, मगर एक प्रोविज़न जो दी गई थी पहले ओरल ऑर्डर में कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाकर बेल के लिए दोबारा अप्लाई कर सकते हैं, वो प्रोविज़न रिटन ऑर्डर में नहीं थी। और हमारे वकील ख्वाजा हारिस साहब का मौक़िफ़ ये था कि अगर आप पुराने प्रेसिडेंट्स देखें, पुराने केसेस देखें, तो अगर ऐसा हो, और यकीनी तौर पे सुप्रीम कोर्ट के पास ये राइट होता है रिटन ऑर्डर तक कि वो क्या ऑर्डर लिखे, लेकिन अगर कोई रिटन और वर्बल में तब्दीली हो तो नोटिस किया जाता है दोनों पार्टियों को, और उनको दोबारा सुना जाता है या उनको बताया जाता है कि किस बुनियाद पे फैसला तब्दील किया गया है। दूसरी जो बुनियाद बनाई गई थी वो ये थी कि नवाज़ शरीफ साहब की जो सेहत है वो बहुत ज़्यादा डिटीरियोरेट कर गई है। पहले जब वो जेल में थे उसके बाद से कई चीज़ें सामने आई हैं, जिनमें एक तो ये है कि उनकी कैरोटिड आर्टरीज़ जो गर्दन में होती हैं, जो दिमाग को सप्लाई करती हैं खून, उनके अंदर स्टेनोसिस है, यानी वो बहुत हद तक बंद हो चुकी हैं, जिससे दिमाग में खून की सप्लाई जो है वो सही नहीं जा रही। और कुछ रिज़ल्ट्स ऐसे भी बताए गए अदालत में जिसमें उससे जो इम्पैक्ट आ रहा है दिमाग पर, उसकी भी कुछ रेडियोग्राम्स के ज़रिए बताया गया कि इससे नुकसान हो सकता है। दूसरे, पहले खून की रवानी या खून की अवेलेबिलिटी का मसला था उनको, मगर अब उनको एक वो जो हमारा दिल धड़कता है उसके अंदर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स होते हैं, तो 60, 70, 80 साल तक उसका धड़कना एक ख़ास सिंक्रोनाइजेशन के साथ वो ख़ास किस्म के सिग्नल से होता है। वो सिग्नल अब ऑफ होना शुरू हो गए हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ख़तरा है कि सडन कार्डियक डेथ हो सकती है। उनकी जो किडनी की डिज़ीज़ है वो अब 2nd और 3rd स्टेज पे जा चुकी है, और जो एंजियोग्राफी करवानी थी उसकी वजह से किडनी इनसफिशेंसी होने का अंदेशा है। और ये भी ख़तरा है कि जब दिल खोल दिया जाएगा या एंजियोग्राफी की जाएगी तो उसके बाद जो इंटरवेंशंस करनी है उनमें से कई इंटरवेंशंस पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं। तो इन खतरात से अदालत को आगाह किया गया था। डॉक्टर मुसद्दिक साहब, ये आप मुझे वो कंप्लीट मेडिकल हिस्ट्री बता रहे हैं नवाज शरीफ साहब की, जो कि 12 बताई जा चुकी है, सुप्रीम कोर्ट के सामने डिटेल्ड रिपोर्ट, डिटेल्ड पिटीशन की सूरत में भी सबमिट करवाई जा चुकी है। बट मेरा सवाल वही का वही है कि इस तमाम डिटेल्ड मेडिकल हिस्ट्री के बावजूद क्या वजह है कि नवाज शरीफ के वकील सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन नहीं कर पाए, या सुप्रीम कोर्ट मुतमईन नहीं हुई कि नवाज शरीफ की मेडिकल हिस्ट्री इतनी जानलेवा है? सुप्रीम कोर्ट ने पूछा भी कि आपको 6 हफ्ते दिए गए इलाज के लिए, लेकिन आप सिर्फ टेस्ट करवाते रहे, और सुप्रीम कोर्ट मुतमईन नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट ने आज फरमाया कि पाकिस्तान में भी इतनी अच्छी मशीनें, इतने अच्छे डॉक्टर्स हैं कि इलाज किए जाएं। तो कल हमने देखा था कि जिस तरह खुसूसी अदालत मुतमईन हो गई थी जनरल मुशर्रफ की मेडिकल हिस्ट्री के साथ, मेडिकल रिपोर्ट के साथ, तस्वीरों के साथ, उस तरह सुप्रीम कोर्ट आज मुतमईन नहीं हुई। आप लोग मुतमईन नहीं कर पाए सुप्रीम कोर्ट को? देखिए, परवेज़ मुशर्रफ साहब से तो हम सब मुतमईन हैं, जैसे कि आप देख ही रही हैं 5-6 साल से। तो उनकी तरफ से जो इत्मीनान है और हमारी तरफ से जो इत्मीनान है, ये 2 मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। बहुत देर से हम सब मुतमईन हैं उनकी हालत से भी, और वो तमाम अंदेशा है जो हमारे उस वक्त हमारे सामने आए उनकी सेहत के हवाले से, तो वो तो तमाम मीडिया भी मुतमईन रहा, हम भी मुतमईन रहे, कोर्ट भी मुतमईन रहा, उसका तो कोई कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। हमारा जो नुक्ता नज़र है वो बड़ा वाज़ेह है, और आप जो बात कह रही हैं, मैं अदालत में मौजूद था। मैं जब तक तफसीली फ़ैसला ना पढ़ पाऊँ, और वैसे भी इस मामले के अंदर मैं कोई महारत नहीं रखता, मैं इस पर तबसरा नहीं कर सकूँगा, लेकिन जो आप कह रही हैं वो मुझे सही तरह से वो सुनाई नहीं दिया है। मुझे जो सुनाई दिया है वो ये है कि जो हालत ख़राब हुई है जिसका जिक्र किया जा रहा है, उसे रिव्यू में नहीं लाया जा सकता, क्योंकि रिव्यू तो पुराने फैसले का है। तो पुराने जो आपने एविडेंस मेडिकल दिए थे उनकी बुनियाद के ऊपर फैसला रिव्यू नहीं किया जा सकता। अगर आपके पास नए शवाहिद हैं जो बता रहे हैं कि उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो फिर आप वो तमाम शवाहिद लेके एक नई बेल के साथ अदालत के सामने, बेल की एप्लीकेशन के साथ पेश हों, तो वो अदालत उसको सुनेगी। इस अदालत ने सिर्फ पुराने फैसले पे रिव्यू को देखना है, ये वहाँ पे गुफ्तगू हुई। और
اور باہر جانے کے حوالے سے بھی انہوں نے دیکھا پرکھا, یہ سوالات بھی پوچھے جو آپ نے پوچھے ہیں کہ کیا پاکستان میں اس کا علاج نہیں ہو سکتا, تو خواجہ حارث صاحب نے یہی کہا کہ جو ان کی موجودہ سچویشن ہے کسی ایک کنڈیشن کا تو علاج ہو سکتا ہے, مگر جب آپ کو موربڈ کنڈیشنز کو اکٹھا دیکھتے ہیں کہ کڈنی بھی کام نہیں کر رہی, ڈائبٹیز بھی ہے, ہائپر ٹینشن بھی ہے, دل کی خون کی فراوانی اب تو سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا, اب یہ بتائیں کہ نواز شریف صاحب کے پاس, نون لیگ کے پاس آپ کی سوچ کیا ہے کہ اگلا سیاسی اور قانونی آپشن کیا یوز کرنے جا رہے ہیں؟ پلس پرائم منسٹر نے آج پھر کہہ دیا ہے کہ اپوزیشن این آر او کے لیے دباؤ ڈال رہی ہے لیکن ہرگز این آر او نہیں دیں گے. دیکھیے, میں نے ابھی آپ کو کہا کہ این آر اوز تو صرف ڈکٹیٹرز دے سکتے ہیں, اور میں نے جیسا کہ پہلے بھی کہا کہ عمران خان صاحب کی جو ڈکٹیٹوریل ٹینڈنسیز ہیں ان سے تو بالکل ہم امپریسڈ ہیں, اور پاکستان کی تاریخ میں کم از کم اس طرح کی فیشسٹ رجیم پہلے کبھی نہیں آئی. تو ہو سکتا ہے ان کے گمان میں یہ ہو کہ میں شہنشاہوں کی طرح جب چاہوں این آر او دے دوں اور جب چاہوں نہ دوں, لیکن ہمیں کیونکہ ملک میں آئین ہے, قانون ہے, ملک میں پارلیمان ہے, تو ہمیں یہ بات کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ خان صاحب کس طریقہ کار کے ذریعے, کس انسٹرومنٹ کے ذریعے دیں گے این آر او اگر این آر او مانگا جائے. یا وہ یہ کہہ رہے ہیں غالباً کہ عدالتیں میرے دباؤ میں ہیں, اگر میں ان کو اشارہ کروں تو وہ فوری طور پہ این آر او دے دیں گے, لیکن میں اپنی کرسی لٹوا دوں گا مگر عدالتوں کو کبھی نہیں کہوں گا. تو بات تو پی ٹی آئی اکثر کرتی ہے اداروں کی انڈیپینڈنس کی, تو اگر وہ خود بھی نہیں دے سکتے این آر او, اگر عدالت کو بھی وہ انفلوئنس نہیں کر سکتے, اور اگر وہ کوئی جرنیل نہیں ہیں, کوئی آمر نہیں ہیں, تو پھر مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کا سوال کیا ہے. اگر آپ سوال مجھے سمجھا دیں این آر او کے حوالے سے کہ کون این آر او دے سکتا ہے, تو میں یقینی طور پہ آپ کو اس کا جواب دے دوں گا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب, اور یہی سوال ہم حکومت کے سامنے رکھیں گے. اسی سٹوری کا جو دوسرا پہلو ہے, جو دوسرا اینگل ہے, اسے حکومت سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ اپوزیشن میں سے کون وزیراعظم پہ دباؤ ڈال رہا ہے, اور وزیراعظم کو کس قسم کا دباؤ محسوس ہو رہا ہے کہ وہ آج یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ میں اپنی کرسی چھوڑ دوں گا لیکن احتساب سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. پروگرام کے اس حصے میں اس پہ بات کریں گے. میں اگر ان کو این آر او دوں گا, میں اس قوم سے غداری کروں گا, میں اللہ سے بے وفائی کروں گا. اس بندے کا نام بتائیں, کس نے این آر او کے لیے ان کو درخواست پیش کی. میں این آر او کیوں مانگوں؟ میں نے تو مشرف سے این آر او نہیں مانگا. اپوزیشن میں سے کون ہے جو وزیراعظم پہ این آر او کے لیے دباؤ ڈال رہا ہے؟ کیا وزیراعظم کھل کے بتائیں گے کہ اپوزیشن میں سے کون کون ہے جو ان سے این آر او مانگنا چاہتا ہے, اور کن معاملات کے حوالے سے, کن لین دین کے حوالے سے این آر او مانگنا چاہتا ہے؟ یہی سوال جواب رکھیں گے وزیراعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار صاحب کے سامنے. السلام علیکم عثمان ڈار صاحب, تھینک یو ویری مچ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. اپوزیشن این آر او کے لیے دباؤ ڈال رہی ہے, وزیراعظم اس سے پہلے کہتے رہے ہیں کہ میں این آر او نہیں دوں گا, لیکن آج انہوں نے جو دباؤ کا لفظ استعمال کیا ہے, کون دباؤ ڈال رہا ہے, بلکہ دباؤ سے مراد کیا ہے؟ دیکھیں, دباؤ ڈالنے سے مراد یہ ہے, آپ کے سامنے ہی ہے اپوزیشن کا جو رویہ ہے پارلیمنٹ میں. پارلیمنٹ کی پروسیڈنگ وہ چلنے نہیں دے رہے, جس طرح کا غل غپاڑا پارلیمنٹ میں ہو رہا ہے, اور اس پہ آج بات بھی کی ہے پرائم منسٹر نے کہ جس طرح کی سخت زبان, ایون گالم گلوچ والا ماحول ہے پارلیمنٹ میں, ایسے ماحول میں وہ کس طرح جا سکتے ہیں؟ ہم بھی سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر کو پارلیمنٹ میں جانا چاہیے اور ان کی خواہش بھی ہے, لیکن جس طرح کا رویہ پارلیمنٹ پروسیڈنگز نہ چلنے دینے کا, یہ بھی ایک طرح کا غریدہ دباؤ ہے. دوسری طرف آپ کے سامنے ہے پیپلز پارٹی والے ٹرین مارچ کا اعلان کرتے ہیں. آپ نے بلاول کی تقریر بھی سنی, اس میں انہوں نے کہا باقاعدہ جی کہ رمضان کے بعد ہم سڑکوں پہ ہوں گے. اسی طرح پی ایم ایل این بھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ جو دباؤ جس کانٹیکسٹ میں وہ بات کر رہے ہیں, وہ اپوزیشن کا حکومتی امور نہ چلنے دینے کا دعویٰ, چاہے وہ دھرنے کی شکل میں, مارچ کی شکل میں, پارلیمنٹ کے اندر. تو یہ وہ دباؤ ہے جس کی وہ بات کر رہے ہیں. اور ایک تو پی ایم ایل این کے لیڈر جو ہیں وہ تو این آر او نہیں ملے گا جو انہیں نظر آ رہا ہے, وہ تو باہر ہی رہ گئے ہیں, وہ تو آئے ہی نہیں ہیں. تو مجھے تو ایک ان کا بڑا مشہور زمانہ وہ جو کال یاد آ رہا ہے شہباز شریف صاحب کا, آپ کو بھی یاد ہوگا. وہ کہتے تھے میں نے ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی غریدہ, اور ایک دھیلا جو ہے ان کا قوم دیکھ رہی ہے 85 بلین روپیز کا نکلا ہے,
اور کہتے تھے آپ میرا نام بدل دینا. تو میں آج آپ کی پروگرام میں چاہتا ہوں ان کا نام سجیسٹ کر کے جاؤں, ٹی ٹی شریف, کیونکہ یہ ٹیٹیاں جو ان کی لگی ہیں اور وہ پکڑی گئی ہیں اور آپ کے سامنے ہی ہیں منظور پاپڑ والا اور یہ جتنے لوگوں کے نام آ رہے ہیں, تو یہ وجہ ہے کہ ایک تو وہ وہاں رہ گئے ہیں, اور میاں صاحب کا بھی آج آپ کے سامنے ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی جس طرح کہا کہ یہ صحت کے ایشو کو لے کے باہر جو جانا چاہ رہے تھے تو انہوں نے 6 ہفتوں میں انجیوگرافی تک نہیں کروائی, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ صرف یہ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں. اور اینڈ آف دا ڈے اپوزیشن کا ایجنڈا یہ ہے کہ ہمارے کیسز ختم کیے جائیں, ہمارے کیسز جو منی لانڈرنگ کے کرپشن کے ہیں اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سارا ڈرامہ کر رہے ہیں. لیکن عثمان ڈار صاحب یہ کیسز حکومت کیسے ختم کر سکتی ہے, کیونکہ یہ کیسز عدالت میں ہیں. آپ نے خود کہا کہ آج جو نواز شریف کے ساتھ سپریم کورٹ کی درخواست ان کی مسترد ہو گئی ہے, تو کیسز عدالتوں میں ہیں, تو عمران خان کیسے این آر او دے سکتے ہیں, اور اگر وہ این آر او نہیں دے سکتے تو ان پہ دباؤ کون ڈال رہا ہے پھر؟ دیکھیے میرا خیال ہے غریدہ ماضی میں جو این آر او ہوئے, جو تاریخی این آر او ہوئے, اور جن این آر اوز کی وجہ سے اس ملک کو نقصان پہنچا, یہ جو ڈکٹیٹر مشرف صاحب کے ساتھ ایک جماعت نے ملک سے جانے کے لیے, آپ کے سامنے شریف خاندان راتوں رات این آر او لے کے چلے گئے, اور پیپلز پارٹی نے اس ملک میں آنے کے لیے ایک ڈکٹیٹر کے ساتھ این آر او کیا. تو این آر او کی مختلف اقسام ہیں, کس چیز کو سلو ڈاؤن کر دینا آپ کے سامنے ہے. کیا ماضی میں ہوتا رہا ہے, کیا نورا کشتین دونوں جماعتوں میں چلتی رہی ہے, قوم کے سامنے ہی ہے. 10 سال پہلے تو ان کو نیب کا قانون کالا قانون نہیں لگ رہا تھا, تب نہیں لگتا تھا کہ نیب کے پیچھے کوئی ہے. آج ایسا کیوں لگ رہا ہے؟ صرف ہمارا ایز اے گورنمنٹ جو ہم نے آگے کیا, جو اس ملک سے ہم نے وعدہ کیا اداروں کو آزاد کریں گے, پولیٹیکل انٹرفیرنس ختم کریں گے, وہ پولیٹیکل انفلوئنس جو نیب پہ تھا ماضی میں, احتساب کے اداروں پہ تھا, وہ آج نہیں ہے. اس لیے پرائم منسٹر کمیٹیڈ ہیں. اس سے بڑی بات آپ کے وزیر اعظم کیا کہہ سکتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ کرسی چلی جائے, احتساب کے اوپر کمپرومائز نہیں کروں گا, وہ مکمکہ نہیں کروں گا جو ایک ماضی میں ہوتا رہا ہے. مجھے اسی سٹیٹمنٹ پہ آپ سے مزید بات کرنی تھی. یہ 2 سٹیٹمنٹس عمران خان صاحب کے, وزیر اعظم صاحب کے بڑے امپورٹنٹ ہیں. ان کو اگر کلپ کر کے دیکھا جائے کہ اپوزیشن این آر او کے لیے دباؤ ڈال رہی ہے, اور اگر مجھے کرسی بھی چھوڑنی پڑے تو بھی احتساب سے پیچھے نہیں ہٹوں گا, تو کون اس قسم کا دباؤ ڈال رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اپنی کرسی کے لیے خطرہ پیدا ہو گیا؟ پلس آپ نے کہا کہ نیب بھی آزاد ہے, عدلیہ بھی آزاد ہے. تو میرا سوال وہیں پہ ہے کہ جب نیب آزاد ہے, عدلیہ آزاد ہے, پولیٹیکل انٹرفیرنس کوئی نہیں, تو پھر وزیر اعظم صاحب کیسے این آر او دے سکتے ہیں؟ دیکھیں میری بات سنیں, آپ نے بڑا زبردست سوال کیا ہے کہ پرائم منسٹر کی کرسی کیسے جا سکتی ہے. آپ کے سامنے آپ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری دیکھیں تو اس ملک میں انارکی پھیلا کر کس کس کی گورنمنٹ نہیں گئی, آپ بتائیں نا. تو وہی بات میں اسی پہ آنا چاہ رہا ہوں کہ اپوزیشن جو بلیک میل کر رہی ہے, ہم سڑکوں پہ آئیں گے, رمضان کے بعد سڑکوں پہ ہوں گے, دھرنے ہوں گے, دمادم مست کلندر ہوگا اسلام آباد کی سڑکوں پہ, اس کانٹیکس میں ان کا کہنا ہے کہ اگر یہ اس ملک کو انارکی کی طرف لے کے جاتے ہیں, اس گورنمنٹ کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور گورنمنٹ کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس حد تک انہوں نے کہا ہے کہ میں ان کا سامنا کروں گا, ان کا مقابلہ کروں گا, بلیک میل نہیں میں آؤں گا, احتساب کا عمل نہیں رکے گا, لوٹی ہوئی دولت انشاءاللہ تعالی ریکور کریں گے. ٹھیک ہے عثمان ڈار صاحب, ایک اور سوال. وزیر اعظم صاحب نے جو آج بڑی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ دی ہے صدارتی نظام کے حوالے سے, جتنی بھی افواہیں تھیں ایک خطرہ لاحق ہو گیا تھا, ایک خدشہ پیدا ہو گیا تھا. وزیر اعظم نے ان تمام افواہوں, ان تمام سرگرمیوں کا خاتمہ کر دیا کہ صدارتی نظام کے حوالے سے کوئی سوچ نہیں پائی جاتی. لیکن فارچونیٹلی انفارچونیٹلی یہ ڈیبیٹ جو انیشیٹ کی گئی تھی, پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگ, چاہے وہ حکومت میں بیٹھے وزیر ہوں, مشیر ہوں, چاہے حکومت سے باہر بیٹھے ساتھی ہوں, چاہے پی ٹی آئی سے ایسوسیٹڈ کوئی بھی لوگ ہوں, آپ لوگوں نے ہی, پی ٹی آئی سے ایسوسیٹڈ لوگوں نے ہی اس ڈیبیٹ کا آغاز کیا تھا. تو اب آپ کو احساس ہو گیا ہے, یا اب وزیر اعظم کو احساس ہو گیا ہے کہ اتنا بھی آسان کام نہیں ہے, ایک ٹیزر ڈال کے اب احساس ہو گیا کہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے صدارتی نظام کی طرف جانا؟ نہیں, ایسی بھی بات نہیں ہے. ہمیں ڈے 1 سے پتہ ہے, چاہے وہ 18ویں ترمیم ہو, چاہے آپ کا صدارتی نظام ہو, اس کے لیے 2/3 میجارٹی کی ضرورت ہے. آپ نے چینج لانا ہے, آپ نے اتنی بڑی ترمیم کرنی ہے آئین میں. ہم نے ہمیشہ جس چیز کی بات کی ہے کہ 18ویں ترمیم پہ جو ماضی میں سے حاصل گفتگو نہیں ہوئی, وہ ہونی چاہیے پارلیمنٹ میں. 18ویں ترمیم کوئی چھوٹی ترمیم نہیں ہے, بہت بڑی ترمیم ہے. آج ہمارا ماننا ہے, دیکھیں میں بات کرتا ہوں نا ڈیولوشن آف پاور کی. ڈیولوشن آف پاور جو 18ویں ترمیم کی ایک روح تھی, جو اس کی خوبصورتی تھی, وہ کہاں آپ کو ڈیولوشن آف پاور سندھ میں نظر آ رہی ہے؟ آپ کے جو میئر ہیں کراچی کے, وہ کس چیز کا رونا دھونا کر رہے ہیں؟ ڈیولوشن آف پاور پہ ہی کر رہے ہیں. صحت اور تعلیم کو لے کے کتنے اس کے اوپر بہتری آئی ہے, اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے. کیا ہم نہیں سمجھتے کہ وہ تمام منسٹریز 1 درجن سے زیادہ
جو صوبوں میں چلی گئیں ان کا 8-10 سال کا آڈٹ ہونا چاہیے. کتنی غربت سندھ میں نیچے آئی ہے, کتنی غربت پنجاب میں نیچے آئی ہے ڈیولوشن کے بعد یا 18ویں ترمیم کے بعد, یہ قوم کے سامنے حقائق آنے چاہیے. میرے پاس یوتھ کی ذمہ داری ہے. پنجاب میں ڈائریکٹریٹ تک نہیں ہے یوتھ کا, 8 سالوں میں یہ یوتھ کو ڈسٹرکٹ تک نہیں لے کے جا سکے پنجاب میں. سندھ میں بھی یہی حال ہے, بلوچستان کا بھی یہی حال ہے, کے پی میں جو پچھلے 5 سال میں کام ہوا ادروائز یہ دیکھ لیں. تو مقصد صرف یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے, جو بہتری ہو سکتی ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے. اور صدارتی نظام میں اگر میں آج آپ کے پروگرام میں بیٹھا ہوں, میری ایک ذاتی رائے ہو سکتی ہے, لیکن اپوزیشن نے صدارتی نظام پہ اور 18ویں ترمیم پہ پورا کھیلنے کی کوشش کی. اور یہ اپوزیشن کے دوست بھی سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس پوزیشن میں نہیں کہ وہ 18ویں ترمیم کر سکیں یا صدارتی نظام لا سکیں. نمبر گیم ہے, 2/3 میجارٹی کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ عثمان ڈار صاحب پروگرام میں آج وقت دینے کے لیے. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے پروگرام میں, اور جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے پیٹرولیم مصنوعات کی ایک دفعہ پھر سے بڑھتی ہوئی قیمتوں کے حوالے سے. ہوش ربا مہنگائی کا ایک نیا طوفان, نئی سونامی آنے کو تیار ہے رمضان المبارک کے دوران. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب بات کریں گے عوام پہ گرنے والے ایک اور مہنگائی بم کے حوالے سے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ ہونے جا رہا ہے. دو دن پہلے وزیر اعظم عمران خان نے اوگرا کی طرف سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کی سمری یہ کہہ کے مسترد کر دی تھی کہ وہ عوام پہ اس قدر زیادہ بوجھ نہیں ڈال سکتے, اور یہی وجوہات تھی کہ عوام پہ مہنگائی کا بہت زیادہ بوجھ ہے, معیشت کو چلانے کا کوئی آلٹرنیٹیو پلان نہیں ہے. کہ وزیر اعظم نے اپنی کابینہ کے اور اپنے سب سے قریبی دوست سابق وزیر خزانہ اسد عمر کو ان کی نشست سے, ان کے عہدے سے اچانک ہٹا دیا تھا. لیکن آج اچانک یہ خبر بھی آ گئی کہ جو نئے مشیر خزانہ ہیں عبدالحفیظ شیخ, ان کا پاکستانی عوام کو پہلا تحفہ, وہ بھی رمضان المبارک سے چند دن پہلے, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کے ساتھ ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ ہونے جا رہا ہے اس کی وجہ سے پیٹرول 108 روپے کا ہو جائے گا اور ڈیزل 122 روپے 32 پیسے کا ہو جائے گا. رمضان سے چند دن پہلے جب پہلے ہی ملک بھر میں مہنگائی کا ایک بہت بڑا طوفان ہے, اس سے پاکستانی عوام کتنی شدید متاثر ہوگی اس کا اندازہ لگانا کچھ خاص مشکل نہیں ہے. اسی حوالے سے پہلے ذرا بات کریں گے. میرے ساتھ ہیں معروف ماہر معاشیات اور حکومت کے وزیر اعظم کے سابق معاشی ترجمان ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, تھینک یو ویری مچ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. یہ کیا کر رہی ہے حکومت ڈاکٹر صاحب, اور خاص طور پہ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ صاحب کا پہلا تحفہ مہنگائی کی صورت میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اتنا اضافہ کر کے یہ کیا کر رہی ہے حکومت, کس طرف جا رہی ہے؟ دیکھیے, جہاں تک تیل کی قیمتوں کا تعلق ہے تو پاکستان میں تقریباً 2 لاکھ بیرل تیل ہم عالمی منڈیوں سے امپورٹ کرتے ہیں, اور مکمل طور پہ ہمارا انحصار جو ہے وہ عالمی قیمتوں پہ پڑتا ہے. اور ابھی پچھلے کوئی 4 سے 5 مہینوں میں تقریباً $56 پر بیرل سے تیل کی قیمتیں بڑھ کے کہیں 71-72 پہ پہنچ گئی ہیں. 25-26% اضافہ ہوا ہے عالمی تیل کی مارکیٹس میں. اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کی جو سینکشنز افیکٹ ہو رہی ہیں ایران کے اوپر, تقریباً 1 ملین بیرل تیل روزانہ کا مارکیٹ سے جو ہے وہ غائب ہو جائے گا, تو قیمتیں چڑھ رہی ہیں. اس میں پہلے میں سمجھتا ہوں غریزہ کہ ایک سیاسی فیصلہ کیا گیا تھا کہ یہ جو قیمتیں چڑھ رہی ہیں یہ عوام کے اوپر ٹرانسفر نہ کی جائیں, لیکن پھر آئی ایم ایف کا مشن ادھر بیٹھا ہے, اور نہ آپ اگر ڈاکٹر فاروق یہ جو آپ نے کہا نا کہ آئی ایم ایف کا مشن یہاں بیٹھا ہے, ٹھیک ہے, عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں بھی بڑھتی جا رہی ہیں, تو کیا اس کا زیادہ جو ڈائریکٹ تعلق ہے وہ آئی ایم ایف کے مشن کے یہاں ہونے سے ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ نئے مشیر خزانہ کی بھی کوئی اکنامک اسٹریٹجی نہیں ہے, کوئی اکنامک پلان نہیں ہے, وہ سابق وزیر خزانہ اسد عمر کے پلان کو ہی آگے بڑھا رہے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ پچھلے 8-9 مہینوں سے ہمارے پاس کوئی بھی معاشی پالیسی, کوئی ٹھوس قسم کی معاشی حکمت عملی سامنے نہیں آئی ہے. ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم آئی ایم ایف کے پروگرام کا
हिस्सा बन जाएंगे तो माशी पॉलिसी पाकिस्तान की वो तकरीबन मुकम्मल तौर पे IMF टेक ओवर कर लेगी। अभी भी गरीदा आई थिंक हमारी सबकी दुआ होनी चाहिए कि IMF का हिस्सा बन पाए। अभी भी जो फासला है हुकूमत पाकिस्तान और IMF की डिमांड्स के दरमियान में, वो मैं समझता हूँ कि काफ़ी सारा है। और अगस्त 2018 के मुकाबले में आज हमारी माशी पोजीशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गई है। हमारा जो लेवरेज है मुज़ाकरात करने का IMF के साथ, वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया है, चाहे वो स्टेट बैंक के ज़खायर के हवाले से हो, चाहे वो तजारती पोजीशन के हवाले से हो। और फिर बदकिस्मती से एक ऐसा वक्त आ गया है कि जब आलमी मंडियों में तेल की कीमत बड़ी तेज़ी से चढ़ रही है। पिछले कुछ माह में जो हमें अपना तजारती खसारा कम होता नजर आया था, उसकी प्राइमरी वजह जो है, बुनियादी वजह यही थी कि तेल की कीमतें गिर रही थी, लेकिन वो अब उल्ट मामला शुरू हो गया है। तो महंगाई का तो एक और बम जो है, एक और नया टीका जो है, वो कोई 800-900 अरब रुपए का एक इजाफी टीका अगले कुछ हफ्तों में गरीदा लगने वाला है। और उसका मतलब ये है कि तकरीबन 3 करोड़ पाकिस्तानी खानदान जो पाकिस्तान में बसते हैं, फी खानदान 35 से 40 हजार रुपए का इजाफी टीका अगले कुछ हफ्तों में लगेगा। ये तो बहुत खौफनाक सूरत हाल बता रहे हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फरूख सलीम साहब। बात करेंगे अशफाक मुगल, आज न्यूज़ के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, इकोनॉमिक अफेयर्स को कवर करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अशफाक मुगल, बहुत शुक्रिया आप वक्त देने के लिए। ये क्या वजह है, 2 रोज़ पहले तो वज़ीर आज़म साहब ने इस समरी को मुस्तरद कर दिया था, तो ECC ने मंजूरी क्यों दे दी अब? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म ने जो फ़ैसला किया था उसके मुताबिक ECC को इख्तियार दिया गया था कि जो कीमतों का फार्मूला है उसको देखा जाए और उसमें देखा जाए कि कोई ऐसी कोई गड़बड़ तो नहीं है। तो आज जो ECC ने देखा है उसको, तो उसके मुताबिक उनने जो है 14 रुपये अजाफा जो रिकमेंड किया था पेट्रोल पर ओगरा ने, उसके मुकाबले में जो है वो ECC ने 9 रुपये फ़ी लीटर अजाफा पेट्रोल में किया है और 5 रुपये का रिलीफ दिया है। और 5 रुपये जो रिलीफ दिया गया है वज़ारत ख़ज़ाना की तरफ से, वो उस पर GST जो उसकी शरह 5% कम की गई है। तो हुकूमत का ये मानना है कि 5% जो है हमने पेट्रोल पर रिलीफ दिया है। लेकिन इसके साथ साथ अगर दूसरी मिट्टी के तेल की बात करें, अगर लाइट डीजल ऑयल की बात करें या डीजल ऑयल की बात करें, तो जो रिकमेंड किया था ओगरा ने उसी रिकमेंडेशन को मंजूर किया। इसकी वजह क्या है? आलमी मंडी में तेल की कीमतें तो बढ़ रही हैं, लेकिन IMF का डेलीगेशन भी यहाँ बैठा हुआ है। जी बिल्कुल, उसकी मुख्तलिफ वजह है। एक तो डॉलर जो गुज़श्ता 2-3-4 महीने से जो है वो काफ़ी ऊपर गया है, उसकी वजह से भी पाकिस्तान पे जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं उसकी कीमतों पे दबाव बढ़ा है। दूसरा ये है कि जितना भी आप जो है वो उस पर सेल टैक्स कम करेंगे, लेवी कम करेंगे, तो आपका बजट डेफिसिट जो है वो बढ़ता जाएगा। जो चूँकि IMF यहाँ मौजूद है और चाह रहा है कि कोई ऐसा इकदाम न किया जाए जिससे बजट डेफिसिट जो है वो बढ़ जाए, चूँकि इस वक्त बजट डेफिसिट पाकिस्तान का वो तकरीबन 7% के करीब पहुंच रहा है, जबकि IMF का ये मानना है कि वो 5% से नीचे हो। बहुत बहुत शुक्रिया अशफाक मुगल आपका। प्रोग्राम में लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे, आज प्रेस फ्रीडम डे है, खूब आज़ादी सहाफ़त। खूब आज़ादी सहाफ़त है, नज़्म लिखने पर क़यामत है, दावा जमहूरियत का है हर आन, ये हुकूमत भी क्या हुकूमत है, धांधली धौंस की है पैदावार, सबको मालूम ये हकीकत है, खौफ के ज़हन दिल पे साए हैं, किसकी इज्जत यहाँ सलामत है, कभी जमहूरियत यहाँ आए, यही जालिब हमारी हसरत है। बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, में एक तरफ तो दहशतगर्द तंजीमों की पहले धमकियाँ मिलती थी, फिर रियासत भी बाज़ औक़ात दबाव डालती है, तो सहाफ़ी का काम बिल्कुल इसके बावजूद ये है कि लोगों तक सच पहुँचाना है, चाहे जितनी भी मुश्किलात हों। बहुत सारे लोगों ने इसके लिए जानें भी दी। आज फिर हमें यौम आज़ादी सहाफ़त पर ये अज़्म मुसम्मम करना होगा कि हम जो लोगों का हक़ है जानने का, उसके लिए अपनी जद्दोजहद करते रहेंगे। आज मीडिया जिन मुश्किलात और कदमों का शिकार है, वो जनरल मुशर्रफ के दौर में भी नहीं था। फ़र्क ये आया है कि अब के बाद जो सेंसरशिप है वो विजिबल की बजाय इनविजिबल है। मीडिया
ریاست کے دیگر ستونوں کی طرح جیسا بھی ہو، لیکن بہرحال ریاست کا ستون ہے، اور جب ریاست کے ستونوں کو کمزور کیا جائے گا تو پھر ریاست کو مضبوط کرنے کا خواب کبھی بھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ 2018 کے جنوری سے اب تک جو حالات ہیں وہ اتنے خطرناک ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے۔ مثال کے طور پہ یعنی اس میں نہ پی ایم ایل این جو زمانے میں حکومت جن کے ہاتھ میں تھی وہ ان کو ہم بلیم کر سکتے ہیں، نہ پی ٹی آئی کو بلیم کر سکتے ہیں جو آج کل کی حکومت ہے۔ ہمارے ملک میں ہمیشہ حکمران کی کوشش رہی ہے کہ ہم وہ سچ دکھائیں جس کو وہ سچ سمجھتا ہے۔